دين الاسلام میں وقف کئی بغیر لالچ جے بغیر تموجے بغیر کہیں تمنا ہی رکھ دے ارادہ نہ ملا اے حسینی جماعت مرشد کریم نے ٹھائی دوستو اواں سب یہ گل ذہن میں رکھو اساں کو ظاہری میں مرشد کریم پردے میں ہیں پر حقیقت میں ایسا جا کٹو ہے حقیقت میں ایسا جا کٹو ہے اے پانچے حیاتی طریب آبے ہی مجھے مرشد کریم انجا غلام علماء حسینی مقصود نے سنی دنیا میں انجا ویٹھا ہے نے مقصود نے انہوں نے کہ بھی ابھی خوبی خبر آ مرشد کریم اسا کے درس درس لنو اسا کے جے کو پڑھایو اسا کے جے کو ادب سکھایو اسا کے جے کو عشق نبی جو درس لنو اے گستاخ رسول کے خلاف گستاخ صحابہ کے خلاف گستاخ اہل بیت کے خلاف نجدیت کے وہابیت کے قادریت کے سبھی نے گستاخ کے مرشد کریم پنجے ڈنڈے سا زان الفقراء سيف الرحمن الله ورد يزمار ربنا يتعلم
جا مرشد کریم فرمایا رہا تے مجھے حسین آباد درگاہ کیا متعی آباد ہوندی آمین چاہو کیا متعی آباد ہوندی اے بیانی لازے چاہیے مجھے مرشد کریم سمینی مدائن فرمایا بٹا میں گاتو گیا تے جیئے تاہاں جو موسیٰ پیارا تاہاں جو بچے جو بھی مجھے بچے سائیے پیارا خطاب میں فرمایا تو شام مجھے دعوت ہے دعا جی اے ماں اوڈے نتھو نہیں سکا طبیعت صحیح نہ ہے ماں بجا بچڑا تو موکلیا اوڈے بچڑا تو موکلیا اوڈے پر انہوں دعوت نے کہے تو چواں تو یہ نہ سمجھو مجھا بچڑا آیا تھا یہ مچھے پیرے بچے ہوا تھا لائی دل پر دل بچے دے رہے اسا نقش بندی سلسلے جا اسا جو سلسلو مرشدن کریمن خان بچے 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 سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اے علماء ملے تو آہے جے کہ علماء حسینی سوان جے حسامو ان سبھنی یا گال کہ بیعت کل تھی چکیا بیعت کل تھی چکیا ہی سبھنی بیعت کئیا اسا سبھنی کئیا اے انہی درسی بیعتا انہن جائی آئیوں انہیں جائی رہنا سے انہیں یہ درستی خدا عشق کے موت نصیب بندو دعا کرو اللہ سے نے کامل اس کے حد عطا فرمائے کہ میرا سائے صاحب زیادہ رکھے بے اللہ کامل اس کے حد عطا فرمائے یہ تو خائیہ بھی دعا تھا کہو تب مولا یہ نکھوڑا مٹھو سے برداشت کو نہ آئے مجھے رب میں سوڑے گہرا تھی نہیں آمین حسینی مرشدن کریمن جے درجہ خاتم ہیر کو یہ نائم ہزار جے تعداد میں جماعت جے حسینی میں عالم ہے اے انہوں سبنی کے مجھے مرشد کریم پڑھائے ہوا مرشد کریم پڑھائے ہوا اے ہی حسینی علماء مرشد کریم جے نظر سان اجب دے کہیں بھی جائے چے وائز کن ونن تھا کل بھی رات بھی کٹ جائے چے بیٹھا سے ہتے درگاہ شریف دے ایک ہمرا گا لکھئی لیکن ہمرا گل کی تے یہ پروگرام ہو ماں نے موقع دے چو تو سچ گل ہے جے کہ اسا جو حسینی عالم نہ ہو جے ہاں تے تماں کے شکست ملے ہاں تے جے سے سچ تا چو جے حسینی عالم ہو تے سچا کر کے کھایو ماں جو ہر حسینی دے سینے تے مجھے مرشد دی نظر آ گئی مولوی نے انہاں دے درجو خاتم آیا فقیہ انہاں جو تجربہ آیو جتے حسینی جو قدم رکھن دا تے یزیدی سامو نہیں تو تے چھو تے نہیں چھی دیا تے سامو چھی بلی سبری بھی اچھی سامو نہ چھی سکن دا چھو نہیں دا انہاں دے مٹھا مرشد کریم جی دس سبحان اللہ ماں قبلہ سائی مرشد کریم مرشد کریم مرشد کریم سالار کافلہ حسینیہ امام حسینیہ اگوان رحمت حسینیہ دیکھ ایسا جانو
محبوب بنجے مرشد کریم بنجے صورت میں تشریف فرما سبحان اللہ خدمت میں مؤدبانا عرض کم تا قبلا کل بھی یا مہربانی کئی تھو اج پاجے حسن سا ان علماء جا سینا مجھے مرشد کریم پاجے نظر سا کھول چھیا ہے پر اسا سب نے جی خواہش تے وری بھی اسا کے پاجے حسن تے بیعت کیو اے اسا دے قلبن تے آمین رکھو تو وری اسا دا دبر سینا کھول دے يا هكذا يجب أن تتركوا سبحان الله علماء ہیں اگے بھی کسی خبر اپ کو